नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारी इस्लामी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ अमतुर रहमान, एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग, कराची पाकिस्तान से बात कर रही हूँ। बहनों, आज मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ। जिस टॉपिक के पे मैं वीडियो बना रही हूँ उसमें यही है कि मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि असल में हम जो अपना दौरे तफसीरुल कुरान इंशाअल्लाह शुरू कर रहे हैं वो 15 शाबानुल मुअज़्ज़म बरोज़ जुमा, और जो है रात को हमारा जो टाइम डिसाइड हुआ है वो है रात को 11 बजे, क्योंकि मोस्टली ख़वातीन जो है वो रात को ही टाइम उनका होता है और वो रात को 11 बजे ही फ़ारिग़ होती हैं। इसलिए हमने बहुत सारी ख़वातीन से पूछा उनसे कि उनका क्या फ़्री टाइम है, तो जिस पे वो इंटरेस्ट लेके ज़ौक़ और शौक़ के साथ कुरान को पढ़ सकें और सीख सकें और उसको सीख करके उस पर अमल करने वाली बन जाए। तो मोस्टली ख़वातीन का जवाब ये था कि रात का टाइम सूटेबल है। क्यों? क्योंकि रात में देखें आप, ये है कि उनके शौहर हैं, उनके बच्चे हैं, खाना है, नमाज है, किचन को वाइंड अप करना है, वो सारा काम मोस्टली वो 10:30 पौने 11 बजे तक फ्री हो जाता है। 11 बजे मोस्टली ख़वातीन अपने मोबाइल उठा के बैठती हैं और फिर वो अपनी दोस्तों से, कज़न से, मदर से कहाँ बात करती हैं, ठीक है, या वो कुछ और सर्चिंग वगैरह करती हैं, ठीक है। तो उसके बाद वो जब तक सोती नहीं है, नींद नहीं आती है, उस वक़्त तक वो क्या करती हैं, इसके ऊपर मोबाइल के साथ रहती हैं और फिर मोबाइल के साथ ही वो सो जाती हैं। तो मेरी बहनों, मैं बताऊं आपको कि मोबाइल एक बहुत बड़ा फितना है, ये एक दज्जाल है। एक क़यामत के करीब जो एक हुक्म है ना, हदीस में बताया गया है कि क़ुर्ब क़यामत में एक दज्जाल आएगा जो काना होगा, एक आँख से देखने वाला होगा, और उसको एक आँख को से देखने वाला होगा, उसकी पेशानी पर यहाँ पर दरमियान में लिखा होगा काफिर। वो इंसानों को बहकाने के लिए, उनकी आजमाइश के लिए भेजा गया होगा, और उसके पास अल्लाह ताला ने सारी ताकतें दी हुई होंगी। वो जो चाहेगा कर सकेगा, जिसको चाहेगा जिंदा करेगा, जिसको चाहेगा मार देगा, जिसको चाहेगा खाना देगा, जिसको चाहेगा नहीं देगा। हर पावर उसके पास होगी और हर चीज़ की अथॉरिटी होगी। आज मैं आपको बताऊं कि ये जो फ़ोन है ये क्या है, दज्जाल है। आप इसमें देखें, एक आपकी फिंगर के नीचे आप पूरी दुनिया घूम सकती हैं, देख सकती हैं। उसकी हर दुनिया की हर गली नुक्कड़ खांचे को आप सर्च कर सकती हैं गूगल मैप के ज़रिए। आपको हर चीज़ नज़र आ जाएगी। दुनिया के किसी कोने में आपने देखना है, गूगल मैप आपको सब कुछ बता देगा, ठीक है। एक बात हो गई। दूसरी बात यह है कि आप जिस किस्म की इंफॉर्मेशन ले, एक सिर्फ ये फिंगर लगा दें आपको हर चीज़ की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो इससे साबित हुआ कि ये मोबाइल जो है असल में क्या है, दज्जाल है, दज्जाल। आप समझे, इसके पास हर पावर, हर टेक्नोलॉजी इसके अंदर जो रखी गई है कि आप बैठे हुए कहीं हैं, दुनिया के किसी मुल्क में, किसी कुएं में बैठे हैं, आप किसी विलेज में बैठे हैं, किसी ढाबे पे बैठे हैं, लेकिन आपको पूरी दुनिया के दूसरे साइड की पूरी फुल इंफॉर्मेशन आपके पास होगी इस एक मोबाइल के ज़रिए। तो बराए मेहरबानी इस मोबाइल को इस्तेमाल करें। मैं इस्तेमाल से मना नहीं कर रही, लेकिन इसको एक लिमिट में रखें। ये नहीं है कि रात के सोते सोते वक्त तक आप मोबाइल में घुसी हुई हैं, उसको यूज़ कर रही हैं, उसकी वीडियोस देख रही हैं और उस पर सर्चिंग कर रही हैं। बाज़ लोग अपना पॉजिटिव वर्क भी कर रहे होते हैं, जो भी कर रहे हैं, लेकिन एक लिमिट में। उसके बाद आप उसी के साथ सो गई। ऐसा ना करें, ऐसा ना करें। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे आपकी मौत इस हालत में आ जाए, तो आप अल्लाह को क्या जवाब देंगी। इसलिए मैं आपको बताऊं बहनों, मेरी प्यारी बहनों, मेरी बात को गौर से सुनिए, गौर से सुनिए कि मैंने ये जो रात का टाइम डिसाइड किया है, हमने उलमा इकराम की मुशावरत के साथ किया है और उनसे पूछ के किया है।
کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اللہ والی بن جائیں، آپ صحابیات کی طرح زندگی والی بن جائیں، صحابیات والی صفات آپ کے اندر آ جائیں، آپ رابعہ بصریہ بن جائیں، آپ اولیاء اکرام کے درجے کو پہنچ جائیں۔ ولی تو ہر کوئی بن سکتا ہے، اس کے لیے کوئی پابندی، کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے۔ اپنے اعمال کے ذریعے ہر بندہ، ہر بندی ولی اور ولیہ بن سکتی ہے۔ ولی کا مطلب ہوتا ہے اللہ کا دوست۔ اللہ کا دوست ہر کوئی بن سکتا ہے، چاہے وہ مرد ہو، چاہے وہ عورت ہو۔ اللہ نے اپنی دوستی کے لیے کوئی معیار مقرر نہیں کیا کہ تم میرے دوست بنو گے، تم نے ایسا کرنا ہے، ایسا ہیئر کٹ کرنا ہے، ایسی باڈی شیپ کرنی ہے، ایسا کرو گے، ایسی ڈریسنگ کرو گے تب تم میرے دوست بنو گے۔ نہیں، اللہ نے اعمال کو رکھا ہے کہ تم جتنی مجھ سے محبت کرو گے اتنی میری بات کو مانو گے۔ تو اس کے لیے ہم نے یہ ٹائم ڈیسائیڈ کیا ہے کہ رات کے ٹائم 11 بجے سے لے کے انشاءاللہ 12:15 12:30 بجے تک 1.5 گھنٹے ہم قرآن کے ساتھ جڑیں گے، قرآن کو سیکھیں گے، قرآن کو سکھائیں گے، اپنی دعائیں مانگیں گے، اور راتوں کو یہ بہت متبرک اور بابرکت اور عبادت کی راتیں ہیں، ان راتوں کو ہم عبادت کے ساتھ مزین کریں گے۔ اس سے کیا ہوگا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، فرمایا کہ رمضان جب شروع ہوتا ہے تو برکتوں اور رحمتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں، تو لوگوں اپنے بستروں کو لپیٹ دو اور رمضان کے دن اور رات میں قرآن کی تلاوت کرتے رہو، کیونکہ رمضان میں قرآن نازل ہوا ہے۔ اور آپ کو ایک بات یہ بتاتی چلوں کہ دیکھیں، جب آپ رات کو تفسیر کی کلاس لے رہی ہوں گی، قرآن سیکھ رہی ہوں گی، قرآن سمجھ رہی ہوں گی، مسائل کو سن رہی ہوں گی، مسائل کو سمجھ رہی ہوں گی، اور اسی حالت میں آپ جب قرآن سے فارغ ہوں گی، کلاس لے کے فارغ ہوں گی، تو ظاہر ہے آپ کو نیند بھی آ جائے گی۔ اس حالت میں جب آپ قرآن کے ساتھ قرآن کو سیکھتے سکھاتے، جب آپ باوضو حالت میں نیند کے اندر چلی جائیں گی، اور اگر اللہ نہ کرے آپ کا بلاوا آ گیا اور آپ چلی گئی، تو آپ یہ سوچیں کہ آپ کتنی بڑی خوش قسمت ہوں گی کہ آپ اللہ کا دین سیکھتی قرآن کی تلاوت کرتی اور سنتی اس دنیا سے گئی ہیں، باوضو جائیں گی۔ کیونکہ ظاہر ہے جب آپ قرآن سنیں گی، کلاس لیں گی، تو وضو کے ساتھ بیٹھیں گی نا، وضو کر کے بیٹھیں گی، اور جب تک آپ کی کلاس چلے گی آپ کو باوضو رہنا پڑے گا۔ جب تک آپ باوضو رہیں گی تو انشاءاللہ باوضو ہی آپ اپنے بستر پہ جائیں گی، اور آپ کیا کریں گی، آپ اسی حالت میں نیند میں چلی جائیں گی۔ تو آپ قرآن کو سیکھتے ہوئے، قرآن کو حاصل کرتے ہوئے، باوضو حالت وضو کے اندر آپ اگر ان دنیا سے چلی گئیں تو آپ کا کیا مقام ہوگا، آپ تو سیدھی جنت میں جائیں گی۔ اور اگر آپ اس کے مخالف دوسری صورت لیں، اگر آپ موبائل استعمال کر رہی ہیں، موبائل پہ آپ کچھ دیکھ رہی ہیں، کچھ سرچ کر رہی ہیں، غیر اخلاقی چیزیں بھی بہت آتی ہیں، ایسی چیزیں آتی ہیں، کوئی ضروری نہیں ہے، حدیث میں یہ نہیں ہے کہ آپ خالی شرمگاہ کو اگر غیر جگہ استعمال کریں تو وہی زنا ہے۔ اگر آنکھوں کو کسی غیر محرم کو دیکھنے میں آپ نے دیکھا تو یہ آنکھوں کا زنا ہے۔ اگر ہاتھوں کو آپ نے غیر جگہ استعمال کیا تو یہ ہاتھوں کا زنا ہے۔ اگر آپ نے اپنے پیروں کو غیر جگہ استعمال کیا تو یہ پیروں کا زنا ہے۔ خالی ایک شرمگاہ کا زنا ہی نہیں ہوتا، آنکھوں کا بھی ہوتا ہے، پیروں کا بھی ہوتا ہے، ہاتھوں کا بھی ہوتا ہے۔ تو خدارا موبائل کی جان چھوڑ کے اللہ سے جڑ جائیں، اللہ سے تعلق بنا لیں۔ کم از کم یہ رمضان المبارک کی مبارک ساعتیں ہیں، 40 دن ہیں، پھر کون جانے اللہ کہ کس کو یہ اگلا سال نصیب ہوگا، کتنے لوگ ہوں گے، کتنے لوگ ہمارے ارد گرد ہوتے ہیں جو ایک سال ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور اگلے سال جو ہے وہ ہمارے ساتھ نہیں ہوتے۔
ہم ان کو یاد کر رہے ہوتے ہیں، وہ مرحومین بن چکے ہوتے ہیں، ہم ان کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو خدارا اپنے آپ کو سنبھالے، اپنے گھر کو سنبھالے، پہلے خود آپ سیکھنے والی بنے، پھر ہی تو آپ اپنے بچوں کو سکھائیں گی، اپنی اولادوں کو سکھائیں گی، اپنے شوہر سسرال اور میکے میں بتائیں گی کس طریقے سے۔ جب آپ خود عمل کرنے والی ہوں گی، جب آپ خود سیکھنے والی ہوں گی۔ اچھا، ایک بات آپ کو اور بتا دوں کہ جو حدیث میں ہے کہ جو علم سیکھتے ہوئے اگر اس کا انتقال ہو جائے تو وہ سیدھا شہید کا درجہ ملتا ہے اور وہ سیدھا جنتی ہوتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنے گلے سے لگاتے ہیں، اپنے سینے مبارک سے لگاتے ہیں۔ کتنی بڑی فضیلت آپ کو ملنے جا رہی ہے اور ہم آپ کو دینے جا رہے ہیں۔ اللہ پاک ہم دونوں کو، ہم سب کو، ہم جتنی بھی بہنیں ہیں، ہم آپ کو سکھانے والی ہیں اور آپ ہم سے سیکھنے والی ہیں کہ اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کر دے، ہم سب کو اپنے دین پر عمل کرنا، اس پر کو پھیلانا، اس کو سیکھنا ہمارے لیے ممکن کر دے، ہمارے لیے ہمیں شیطان کے شر سے بچا لے۔ اللہ ہمارے لیے آسانیوں کے دروازے کھول دے، رحمتوں کے دروازے کھول دے، مغفرت کے دروازے کھول دے، اور ہمیں عمل کرنے والی بنا دے، نیک بنا دے، صالحات بنا دے، قانتات بنا دے، صومعات بنا دے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔